अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रऊफ़ क्लासर और आपके सामने एक नए भी लाख के साथ हाजिर हूं। पिछली दफ़ा हमने एक प्रोग्राम किया था, वही लाख किया था, आपको याद होगा। आयशा मज़हर साहिबा थी, क्वेटा से उन्होंने टेलीफोन कॉल की थी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को लाइव, और उसमें वो रो पड़ी थी और बताया था कि कैसे लाहौर पुलिस ने एक वहाँ पे अगेन जिन लोगों ने उनके घर पे कब्ज़ा किया हुआ था उनके साथ मिल के 2 साल तक कैसे उनको तंग किया, कितनी हरासमेंट, कितनी मुश्किलों का उनको सामना करना पड़ गया था। खैर, आयशा मज़हर साहबा इंतने लकी निकली। मैं तो कहूँगा लक का अल्लाह की मेहरबानी या उनकी बेवा माँ की दुआएं थी कि उनकी कॉल मिल गई थी। और यूं उनका मसला जो अगले दिन आपने देखा होगा, लाहौर पुलिस ने बड़ा उन्होंने एक्टिवली एक ही दिन में वहाँ पे उन्होंने वो मसला हल कर दिया जो 2 साल से चला आ रहा था। खैर, उनको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का भी अगेन ऑफ कोर्स उनका शुक्रिया कि उन्होंने नोटिस लिया, और ये लाहौर पुलिस को भी दाद देनी पड़ेगी, उनका भी शुक्रिया। क्या करें जी, मजबूरी है, इसके बगैर काम नहीं चलता। कि उन्होंने भी जो दो साल से मसला चल रहा था कि उमर शेख साहब ने तो कब्ज़ा ले दिया था, लेकिन वो पैसे नहीं दे रहे थे कि इमरान असगर साहब जो थे। खैर, आपने गुफ्तगू उनकी सुनी थी जो आयशा मज़हर साहिबा थी। आज दोबारा आयशा मज़हर साहिबा जो हैं वो मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं, और जहाँ पे उनसे इस पे बात करेंगे कि क्या वो सेटिस्फाइड हैं जो जस्टिस उन्हें मिला है और जिस ये तरीके से उन्हें मिला है, और प्लस कुछ और अहम इश्यूज़ हैं जो मेरा ख्याल है हो सकता है कि आजकल पॉलिटिकल इतनी हीट है, यहाँ पे पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं। एक आम आदमी को जो इश्यूज़ है, खुद जब उन्होंने मुझे बताया कि इसके अलावा भी कुछ और इश्यूज़ हैं जिन पे वो बात करना चाहते हैं, पढ़ी लिखी हैं, टेलीकॉम इंजीनियर हैं, जैसे लास्ट टाइम भी उन्होंने बताया था, बड़े अच्छे तरीके से बात करते हैं। तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि अगर इस तरह के इश्यूज़ जो हैं वो थोड़े से सामने लाने चाहिए। लोग भी ये आके शिकायत करते हैं कि आप हर वक्त आके पॉलिटिक्स पे बात करते हैं कि आम आदमी के इश्यूज़ जो हैं उस पर बात नहीं करते। मुझे कहने दें कि जब मैंने उनका लास्ट वी लाख किया था, इतनी बड़ी तादाद में लोगों का पॉजिटिव उनका फीडबैक आया है कि एक आपने सोशल इश्यूज़ पे उनसे बात की और उन्होंने बड़ी करेज से उन्होंने डिटेल बताई। सो मुझे भी ज़रा थोड़ा सा हौसला हुआ कि सोशल इश्यूज़ पे भी बात की जा सकती है। वो मसाइल जो एक आम इंसान के मसाइल हैं उस पर तो बात करते हैं कि आज का क्या इशू है जिस पर वो बात करना चाहते हैं। तो पहले मैं उनसे पूछ लेता हूँ। आयशा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। रऊफ साहब, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक जी। अब ये पहले तो आपको मुबारक हो कि आपका मसला जो है हल हो गया। तो आप सेटिस्फाइड हैं जो कुछ हुआ है 2 साल बाद? चलें सही, इस मुल्क में कुछ ना कुछ आपको इंसाफ के पैसे वगैरह मिल गए आपको। आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से आप खुश हैं या कोई और बात कहना चाहते हैं? जी, मैं बिल्कुल सेटिस्फाई हूँ। असल में खान साहब का जिसे कहते हैं डंडा चला है, और इसलिए तो आपको पता है कि लास्ट आपका जो व्लॉग था उसमें भी मैंने खान साहब बोला था, पीएम नहीं बोला था। क्योंकि पीएम तो आपको पता है वो बंदा जो हाई फाई लाइफ गुजारेगा, एसी में रहेगा, उसको आवाम के मसाइल का तो नहीं पता है। तो खान साहब तो ऐसे बंदे हैं कि हम लोग कह सकते हैं कि वो हमारी तरह के ही बंदे उठकर हम में से ही आए हैं। तो खुशकिस्मत हूं मैं कि कॉल लगी और जो है एक्शन भी हुआ उस पे, और रिजल्ट भी बहुत अच्छा निकला। लेकिन अब भी जो है वो एक रिक्वेस्ट है पीएम से कि वो सोसाइटीज के लिए पार्लियामेंट से एक लॉ बनाए वो बात कि वो करते हैं टेनेंट के जो मामलात हैं उन्हें देखें। उस पे बात करते हैं जिसके लिए आपसे आज हमने वो की है। तो मतलब ये है कि आप प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से खुश हैं, सेटिस्फाइड है। पूछना मैंने ये था जी पूछना ये था, जस्ट एक क्वेश्चन, एक हाइपोथेटिकल, अगर आपकी कॉल ना मिलती, आपका इस तरह का अगर थ्रू ना होता, तो फिर आपके क्या ख्याल होते या क्या करते हैं फिर इसके बाद? व्हाट नेक्स्ट, क्या होता आपका? देखिए, प्राइम मिनिस्टर के लिए तो जो ख्यालात थे वो मेरे शुरू से अब तक, अगर कॉल ना भी मिलती तो वो वैसे ही थे कि वो तो खान साहब हर चीज को सही करने की कोशिश तो कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है कि ये जो हमारी सोसाइटी है, हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनमें नए लोग तो है नहीं, सारे के सारे पुराने लोग हैं। तो वो पुराने लोग, आपको पता है, पुरानी आदतें छोड़ना बहुत मुश्किल होता है। तो स्टेप फिर यही होता है कि मैं जो है, मैंने सोचा हुआ था कि मैं इस्लामाबाद जाती और उनसे किसी तरह मिलती, या शेख रशीद साहब का बहुत अच्छा इमेज है, उनसे मैं मिलती और अपने मसले को मैं हल करवाती। सोचा मैंने यही हुआ था। आपने ये क्यों नहीं सोचा हुआ था कि पंजाब के आईजी से मिलती, पंजाब के सीसीपी और डोगर साहब से मिलती, पंजाब के बड़े अफसर वहाँ पे हैं, चीफ सेक्रेटरीज हैं? ये आपने क्यों सोचा हुआ था सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और ये शेख रशीद साहब भी मसला हल कराएंगे? मसला तो वहाँ पे लाहौर में हल होना था। उनका आपके जहन में क्यों नहीं, या आपके जहन में पुलिस का इमेज अच्छा नहीं रहा लिहाजा आप उनसे नहीं मिलना चाह रहे थे? आपको पता था इंसाफ नहीं देंगे आपको लाहौर वाले? नहीं, असल में मैं इनके 2 सालों से दरवाजे खटका चुकी हुई थी हर बंदे को। ह्यूमन राइट्स एक डिपार्टमेंट है, इवन वहां तक मैं जा चुकी हुई थी। तो आप खुद सोचा, मैंने तो कोई डिपार्टमेंट छोड़ा ही नहीं, मैंने तो कोई जगह नहीं छोड़ी। तो वहां से जब मेरा रिजल्ट ही नहीं निकला तो फिर दोबारा जाके तो रिक्वेस्ट करने का फायदा नहीं था, टाइम जाया करने वाली बात थी।
چلیں یہ تو اچھا، دوسرا جو آپ کو چیک ملا ہے، وہ چیک آپ کو پولیس کی طرف سے دیا گیا ہے یا وہ جو آپ کے مین ایکیوز تھے ان کے سائن سے چیک دیا گیا ہے؟ کیونکہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید پولیس نے اپنی طرف سے ارینج کر کے پیسے دے دیے ہیں، تو وہ جو ہیں یہ عمران اصغر صاحب سے، جنہوں نے 2 سال آپ کی زندگی کو انہوں نے وہاں اجیرن کیے رکھا، تو پیسے آپ کو کس نے دیے ہیں؟ سائن کس کے ہیں چیک پہ؟ اصل میں یہ بات تو یہ ہے کہ مجھے چیک نہیں ملا ہے، مجھے کیش میں جو ہے وہ رقم ملی ہے۔ جب رات سنڈے کو میری بات ہوئی تھی تو سب آئے تھے اور آ کر انہوں نے جو ہے میری رپورٹ وغیرہ دوبارہ لی تھی، اور نیکسٹ ڈے جو ہے منڈے کو مارننگ میں جو ہے وہ یہ تھا کہ اپلیکیشنز وغیرہ کے لیے جو ہے وہ مجھے ایس پی، ماڈل ٹاؤن اور ان کی طرف سے بولا جا رہا تھا، لیکن 12 بجے کے بعد جو ہے وہ سی سی پی او کے جو ڈی ایس پی ہیں ان کی کال آ گئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ جی آپ کا مسئلہ حل ہو گیا ہے اور آپ جو ہیں وہ لے لیں، ورنہ اس سے پہلے جو ہے وہ اپلیکیشنز وغیرہ کا ہی چل رہے تھے کہ ہم نے اس کو گرفتار کیا ہوا ہے، آپ آ جائیں، آ کے اپلیکیشن دیں، پھر پروسیس کرتے ہیں، لیکن پھر کچھ ٹائم میں ہی جو ہے کچھ آورز میں وہ پتہ نہیں کیا وہ بندہ مان گیا یا کیا بات ہوئی، تو وہ پھر مجھے کیش پیمنٹ ہوئی۔ تو یہ کیش آپ کو غلام محمد ڈوگر صاحب نے کی تھی، جو تصویر بھی آئی تھی آپ کی ان کے ساتھ پیسے لیتے ہوئے، تو سی سی پی او صاحب نے کیش دیا تھا آپ کو؟ مجھے کیش جو ہے پہلے انہوں نے مجھے خود میرے ٹیننٹ نے جو ہے ان کے حوالے کیا تھا، پولیس کے حوالے، اور پھر دین جو ہے سی سی پی او ڈوگر صاحب نے مجھے وہ ریکارڈ کے طور پہ جو ہے وہ پیش کیا نہیں، یہ انہوں نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا یا پولیس والوں نے کہا ہے کہ ہمیں انہوں نے عمران اصغر صاحب نے پیسے دیے تو ہم دے رہے ہیں؟ نہیں، میرے ٹیننٹ جو ہے واقعے پہ موجود تھے، انہوں نے جو ہے وہ کیش دیا تھا۔ مطلب آپ کا ایک مسئلہ تو چلیں پرائم منسٹر آف پاکستان کی مہربانی کہ انہوں کی وجہ سے ان کے ساتھ کال آپ کے مل گئی، ایک آپ کو جسٹس مل گیا۔ اس کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں آپ کو اس کا فیڈ بیک کیسے ملا کہ آپ نے ایک اتنی جرأت کی؟ پاکستان میں عموماً ہوتا نہیں ہے، خواتین یا لیڈیز اسپیشلی جیسے آپ سنگل ایک مدر بھی ہیں، اگین ہاؤ واز اے رسپانس کہ سوسائٹی نے اس کو اچھا سمجھا ہے یا پازیٹیو نیگیٹو، کیسا فیڈ بیک ہے آپ کو اس کے پورے؟ نہیں، سوسائٹی کی طرف سے مجھے بہت پازیٹیو رسپانس ملا، بہت زیادہ، ایون میرے اپنے پروونس سے جو ہے بہت زیادہ جو ہے لوگوں کے اسی ٹائم میسیجز وغیرہ آنے لگ گئے، اور ایسے لوگ بھی جو ہے وہ مجھ سے رابطہ کرنے لگ گئے جن کو مسئلے تھے اور وہ پی ایم صاحب سے اپنے پرابلمز ریزالو کروانا چاہتے تھے، ایون وہ پوچھنے لگ گئے کہ آپ کیسے وہاں تک پہنچی، وہ گائیڈ لائن مجھ سے لینے لگ گئے۔ صحیح، چلیں آپ کو کیا مسئلے، آپ نے مجھے بتایا تھا کہ رؤوف صاحب کچھ اور ایشوز ہیں آپ کا، تو چلیں یہ ایشو حل ہو گیا، اللہ نے مہربانی کی، تو آپ اس کے علاوہ کیونکہ خود آپ سنگل ایک مدر ہیں، ایک عدد بیٹے کی ماں ہیں، آپ کے بھی اس طرح کے ایشوز ہیں، آپ یہ بتا رہے تھے کہ کوئٹہ میں یا دیگر جو آپ کے کچھ جاننے والے ہیں وہاں پہ بڑا ایک جو مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے جس کے لیے آپ اس پہ خاصی وریڈ ہیں، وہ یہ ڈیورس کے ایشوز آ رہے ہیں سوسائٹی میں، بڑی تیزی سے طلاقیں ہو رہی ہیں، بڑی آپ اس پہ خاصی کنسرن بھی ہیں، اور آپ نے خاصا اس کو آ کے ڈسکس بھی کیا، اور مجھے آپ نے قائل کیا، کنونس کیا کہ مجھے اس پہ بات کرنی چاہیے، حالانکہ سم ٹائم جیسے میں نے کہا یہ ایشوز جو ہیں ہماری سوسائٹی بات تو کرتی ہے لیکن ان کو دیکھنے کے لیے لوگ جو ہے نا وہ تیار نہیں ہوتے، سننے کو تیار نہیں ہوتے۔ سو کیا ایشو ہے آپ ذرا بتائیں گے جس پہ آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں، ڈیورس کے ایشو، سوشل ایشو، سپریشن وغیرہ کے؟ جی، ہماری جو سوسائٹی ہے، اگر مطلب ہماری کنٹری کو دیکھا جائے، خاص کر ایشین کنٹریز کو دیکھا جائے، تو ان میں جو سب سے میجر ایشو ہے وہ ڈائیورس کا ہے، وہاں پہ یہ ریشو بہت زیادہ تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے، سنگل پیرنٹنگ جو ہے وہ بہت جو ہے خوفناک ایک قسم کا جو ہے وہ کہانی بنتی سامنے آتی جا رہی ہے، یہ مطلب ایک تو اس میں ایجوکیشن بہت زیادہ جو ہے انوالو ہے کہ لیک آف ایجوکیشن کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ اس طرف جا رہے ہیں، دوسرا یہ کہ اگر ایجوکیٹڈ بھی لوگ ہوں تو ان میں بھی بہت زیادہ، کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ پرورش ایک تو اس طرح کی ہوئی ہوتی ہے کہ سنڈریلا ٹائپ اسٹوریز جو ہیں ان کی عادت پڑی ہوتی ہے، ہمارے پیرنٹس جو ہیں وہ اگر کوشش کریں شروع میں ہی بچوں کو کہ وہ رف اینڈ ٹف ان کی لائف بنائیں، جیسے آپ باہر دیکھیں کہ وہ بچے انڈیپینڈنٹ نہیں ہوتے ہیں جب میچیور ہوتے ہیں تو وہ انڈیپینڈنٹ بن جاتے ہیں، وہ ڈیپینڈیبل نہیں ہوتے ہیں، تو ہمارے ہاں تو پتہ نہیں کتنے سال تک جو ہے ہم میچیورٹی کے باوجود جو ہے وہ ماں باپ پہ ہی چلتے آ رہے ہوتے ہیں کہ ماں باپ ہی یہ سارا کچھ کریں، تو وہ ہم لوگ میچیور ہو ہی نہیں سکتے، ہم اپنے ایشوز جو ہیں وہ سنبھال ہی نہیں سکتے، اس وجہ سے وہ ڈائیورس کا ریشو اتنا بڑھتا جا رہا ہے کہ بے تحاشا بڑھ گیا ہے۔
اچھا، میں آپ نے بات کی کہ لیک آف ایجوکیشن ہے. میں نے جو دیکھا ہے یا بہت سارے لوگ میرے ساتھ میں بھی ڈس ایگری کریں یا ایگری کریں، ان کا آپشن ہے کہ ہم نے بہت کم سنتے ہیں. میں خود ایک اس دیہاتی بیک گراؤنڈ سے ہوں، مجھے نہیں یاد پڑتا میرے گاؤں میں ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی طلاقیں ہوتی ہوں، ڈیورسز ہوتی ہوں، اور ہمارے میرے پیرنٹس پڑھے لکھے نہیں تھے، اور بہت سارے گاؤں میں نہیں تھے پڑھے لکھے. مطلب وہ وہاں پہ جو ایک آپ کا ایسا الٹریٹ اگر پیرنٹس ہے یا زیادہ پڑھے لکھے نہیں تھے تو وہاں ڈیورس کی یہ جو ریشو تھی وہ نہ ہونے کے برابر تھی، بہت کم تھی، بہت برا سمجھا جاتا تھا. تو ایک پوائنٹ آف ویو یہ بھی ہے کہ یہ پڑھے لکھے لڑکے لڑکیاں جو ہیں وہ پہلے وہ جلدی شادی بھی کر لیتے ہیں، پیرنٹس کی اس میں کوئی ان کی اپنی بھی ان کی منشا شامل نہیں ہوتی، پیرنٹس کی مرضی کے بغیر کرتے ہیں. محبت میں کرنا چاہیے، پیرنٹس کو ان کی سننی چاہیے. تو اس کی ریشو تو زیادہ پڑھے لکھے لوگوں میں زیادہ نظر آ رہی ہے. لڑکیاں جو ہیں وہ ان پہ بھی بعض وقت تنقید آتی ہے کہ وہ زیادہ برداشت نہیں کرتی ہیں. ایسے اس کے آ کے لڑکیاں کہتے ہیں کہ جو لڑکے ہیں وہ ان کو آ کے انڈیپینڈنٹ اور پڑھی لکھی لڑکی کا وجود برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے. سو ویئر از دا فالٹ؟ دونوں سائڈ سے پڑھے لکھے لوگوں میں تو زیادہ طلاقوں کی آ رہی ہے، ریشو آ رہی ہے. جو روف صاحب جو ریشو ہے وہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ایجوکیٹڈ میں سب سے زیادہ ہے، لیکن اگر آپ ہمیں دیکھیں کہ ہمارے جو فور فادرز کا زمانہ تھا اس میں یہ تھا کہ وہ ہم لوگ عزت رکھتے تھے، ان کا ایک روب دبدبا ہوتا تھا. اصل بات ہی یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ وہ روب دبدبا جو ہے وہ سوسائٹی میں اب فور فادرز کا ختم ہوتا جا رہا ہے. ہم لوگ فور فادرز کو کوئی حیثیت نہیں دیتے ہیں. اول تو یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ کہیں کہ جوائنٹ فیملی سسٹم ہی ہمارا ختم ہو گیا ہے. ہم لوگ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ہوتے ہی نہیں ہیں. فور فادرز ہوں گے، وہ یہ چیزیں سمجھائیں گے، سنبھالیں گے، ان کا ایک روب دبدبا ہوگا. اب پڑھی لکھی لڑکیاں جوائنٹ فیملی میں رہنے کو تیار نہیں ہیں. میں آپ کو مطلب ہے ہماری فیملیز میں بھی میں کیا کہوں کہ نہیں ہو، ہماری فیملیز میں ایشوز ہیں، اور یاروں دوستوں کو میں دیکھیں پڑھی لکھی لڑکیاں تو کہتی ہیں ہم سیپریٹ رہیں گے اپنی ہماری زندگی، ہم کیوں پیرنٹس کے ساتھ یا کسی کے بہن بھائیوں کے ساتھ ہم کچن شیئر کریں، ہم گھر شیئر کریں. وہ تو انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتے ہیں. میرا خیال موسٹلی یہ مسئلے بھی ہیں جس وجہ سے پرابلم ہو رہے ہیں کہ پڑھی لکھی لڑکیاں. دیکھیں میں آپ کو جو ہے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، میں نے جو چیز جو ہے وہ سب سے زیادہ جو دیکھی ہے، آبزرو کیا اپنے ارد گرد اپنے سرکل میں، وہ سب سے زیادہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ جہاں پہ جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہے، جہاں پہ بڑے موجود نہیں ہیں، سمجھانے والے موجود نہیں ہیں، ان کا کوئی روب نہیں ہے، وہاں پہ یہ ایشوز بہت زیادہ کریٹ ہوتے ہیں. جب فیملی میں ایک لیڈر ہوگا وہاں پہ اس کو وہ فیملی کو وہ لیڈ کرے گا، وہاں پہ ظاہر سی بات ہے یہ چیزیں قابو ہو جائیں گی. سب سے بڑا پرابلم جو نکلتا ہے وہ پیرنٹس کا اس چیز کا نکلتا ہے کہ پیرنٹس اپنے روم کی باتیں جو ہیں وہ بچوں کے سامنے آ کر شیئر کرتے ہیں. جو انہوں نے ایکٹ روم میں کرنے ہوتے ہیں آپس میں، وہ روم سے باہر آ کر کرتے ہیں. اب وہی بچہ اگر 3-4 سال کا ہوگا وہ وہی ایکٹ وہی باتیں دیکھے گا. آپ مجھے بتائیں جب وہ بڑا ہوگا، آپ ہوں میں ہوں، ہم جب بڑے ہوں گے ہمارے تو مائنڈ میں جو ہے وہی چیزیں ہوں گی، وہی امیجز ہوں گے، ہم انہیں کو ہی امپلیمنٹ کریں گے. تو آپ مجھے بتائیں وہ پھر کہاں سے ہم نے جو ہے وہ رشتہ نبھانا ہے اور کیا چیزیں کرنی ہے. عائشہ آپ خود ایک سنگل مدر ہیں، اس پہ آپ کو سپریشن کا ایشو ہے کیا؟ مطلب اگر آپ کو ذاتی کوئی شیئر کرنا چاہیں گے کہ وٹ ور دا ایشوز کہ جس سے آپ کی سپریشن ہوئی، یا آپ کو سنگل مدر کے طور پر کیا مشکلات ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں آپ کی غلطی تھی یا آپ کے اسپاؤس کی غلطی تھی؟ کوئی تھوڑا سا اس پہ انالیسس دینا چاہیں گے کہ ہو واز رانگ؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں یہ نہیں کہوں گی کہ غلطی ان کی تھی. تالی دونوں ہاتھ سے ہمیشہ بجتی ہے، غلطی میری بھی غلطی ان کی بھی، لیکن آپ کو پتہ ہم لوگوں میں جو ہے نا برداشت نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ ہم لوگ جو ہے ہمیں پیرنٹس نے ایک کو بہت زیادہ ٹرین کیا ہوتا ہے، ایک جو ہے وہ اس طرح کی فیملی سے آ جاتا ہے کہ ان کے ساتھ آپ چلنا بھی چاہیں تو آپ کی ایک لمٹ ہو جاتی ہے. کچھ ریزنز ایسے آ جاتے ہیں کہ آپ بالکل جو ہے برداشت کر کے بھی جو ہے اس کو کنٹینیو کرنا چاہیں تو آپ کنٹینیو کر نہیں سکتے. میرا تو مسئلہ آپ کا آؤٹ سائڈ فیملی تھا، کیونکہ یہاں پہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے جو آپ نے بڑی ایک اہم بات کی ہے کہ اگر لڑکی کو پیرنٹس نے تیار کیا ہوا ہے کہ بیٹا آپ نے جا کے ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے وٹ ایور دا سچویشن، تو لڑکے جو ہوتا ہے وہ اتنا ٹرینڈ نہیں ہوتا شاید، جو مجھے آپ کی بات سے لگ رہا ہے. تو یہ فیملی سے باہر کے رشتوں میں زیادہ آسانی رہتی ہے یا فیملی کے ود ان اگر فیملیز ہوں تو طلاق کی ریشو کم ہے، یا فیملی سے باہر زیادہ ہیں؟
अच्छा, मेरा जो इशू था वो तो फैमिली से बाहर ही थे, लेकिन जो मेरे सर्कल में है उनके काफियों के जो है, मेरे इवन जो है आप देखें तो वो कजन्स में आ रही हैं प्रॉब्लम्स। तो वो आप ये नहीं कह सकते हैं कि फैमिली में या फैमिली से बाहर के जो है वो रेशो दोनों में बराबर है। सिर्फ मसला इस चीज का है कि बर्दाश्त नहीं है। हम लोग जो है अगर इवन ट्रे सीधी नहीं पकड़ ली है, जो हाई फाई सोसाइटी जो बर्गर लोग हैं वो तो यही कहेंगे कि ट्रे सीधी नहीं पकड़ी, चले उस पे उनकी बहस होगी, रिश्ता खत्म हो जाएगा। अच्छा, जो मिडिल क्लास के होंगे या लोअर क्लास में आ जाएंगे, उनका फिर आपको पता है वो सबसे ज्यादा जो मसले होते हैं वो लेन देन के इश्यूज, वो जो जहेज के हैं वो चलते हैं। उनमें जो है वो सबसे ज्यादा, कुछ फैमिलीज अफोर्डेबल होती हैं वो कर लेती हैं अफोर्ड, लेकिन कुछ फैमिलीज ऐसी होती हैं कि उनकी डिमांड्स, मतलब आप जब एंगेजमेंट का पीरियड अगर बढ़ा दें, अगर आपकी 1 साल भी किसी की एंगेजमेंट रह जाए तो वो अजाब होता है, आप समझ नहीं सकते। 1 साल में कितनी ईदें आती हैं? 2 ईदें आती हैं, छोटी और बड़ी। वो ओकेजन्स ही आप अच्छी तरह नहीं गुजार सकते हैं। इतनी कुछ मैंने ऐसे भी देखे हैं, वो कहते हैं कि जी 2 ईदें आई हैं, आज तो हमारी पूरी की पूरी फैमिली को ईद है। अब एक बंदा जो है वो अपना किचन किस तरीके से चला रहा है, अब आप मुझे बताएं कि वो पूरी फैमिली को ईद कहां से देगा? चले वो किसी तरह से अरेंजमेंट करके, अगर गर्ल की तरफ से हो, वो फीमेल की तरफ से हो, वो अरेंजमेंट करके वो अगर दे भी दें तो बाद में जो है वो खलशें दिल में रह जाती हैं और बाद में कहीं ना कहीं जाकर वो फिर तानेबाजी में आती हैं। अच्छा, एक और और वहां से रिश्ते खराब होते हैं। और भी एक आता है जो बात की जाती है कि हमारे यहाँ उस वक्त से ज़्यादा मसले आना शुरू हुए हैं घरों में जब ये आई है ना। अगर आप देखते हैं लड़कियों को जॉब्स मिलने शुरू, इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस जब आई है, जब कोई लड़की साहब ज़ाहिर है अगर 20-25 हज़ार 30-40-50 वटेवर हज़ार थाउजेंड जो है या इससे ज़्यादा वो सैलरी कमाती है, घर में कंट्रीब्यूट करती है, तो वो साफ ज़ाहिर है उसका एक अपना इमेज भी बनता है, बराबरी के रिलेशनशिप भी चाहती है। और हमारी सोसाइटी जो है वो शायद उसको आके बराबरी पे उसको हिस्सा देने को तैयार नहीं है डिसीजन मेकिंग में। और जो मर्द जो है हमारे शमनिस्टिक एक एटीट्यूड है मेल डोमिनेंट सोसाइटी का, तो वो रिएक्ट करते हैं। तो मर्द एक इंडिपेंडेंट अगर इकोनॉमिकली या इंडिपेंडेंट जो लड़की को या उसके रोल को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, जिसकी वजह से आपके ख्याल है घर में मसले होते हैं कि उनको एतराज़ात होते हैं, दफ्तर जा रहे हैं, आ जा रहे हैं, फ्री आना जाना, मार्केट्स में जाना या उनके पास पैसे का आना। क्योंकि मुझे यहाँ पे कुछ लोगों के साथ कुछ जानने वाले थे, ये मसला भी मुझे देखने में आया कि एक उसको इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट वोमेन को बर्दाश्त करना बहुत सारे मर्दों के लिए मुश्किल होता है। पैसा तो अच्छा लगता है लेकिन वो ये नहीं चाहते कि बराबरी की सतह पर हमसे आके डील करेंगे। रऊफ साहब, मसले ये नहीं है कि जो है इंडिपेंडेंट लड़की हो गई। लड़की का मैं आपको बताऊं कि लड़की का जो है शुरू से पेरेंट्स जो है अक्सर अगर आप देखें वो 90% पेरेंट्स इस तरह के हैं कि वो एशियन कंट्रीज की मैं बात कर रही हूँ कि वो अपनी बेटियों को समझाते हैं कि आपने जिस तरह भी है आपने इस रिश्ते को निभाना है। लड़की भी जो है वो चाहती है। मैं अगर अपना खुद मैं देखूं तो हम लोग खुद चाहते हैं कि नहीं हमने एक दफा कर लिया, ये कोई खेल थोड़ी है। लेकिन मसला कहाँ पे आ जाता है? मसला जो है वो बैक से चलता है। एक तो जहेज के इशू से जो है वो चलता है, वो फिर कहीं ना कहीं जाके पेरेंट्स भी इन्वॉल्व हो जाते हैं, आफ्टर मैरिज भी वो उन चीजों पे जो है वो बातें करेंगे, ये नहीं दिया वो नहीं दिया, वहां पे आ जाएगा। या दूसरा जो है अगर वो आपका आएगा तो वो आपकी तरबियत पे आएगा। तरबियत पे वो कैसे आएगा कि मैंने आपको पहले भी ये बात बोली कि हमारे यहाँ 4 फादर्स का जॉइंट फैमिली सिस्टम का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया है। अब क्या है कि मदर ने या फादर ने जो है वो तरबियत करनी है। फादर भी जॉब वाले हैं, मदर भी अगर जॉब वाली है तो बच्चा तो फिर क्या, उसको कितने आवर्स मिलेंगे? ज्यादातर आवर्स तो वो स्कूल में गुजारेगा, बाकी आवर्स जो है वो अगर घर में गुजारेगा तो उसमें आप उसकी कितनी तरबियत कर लेंगे? क्वेटा तो लास्टली इस पे क्वेटा तो एक बड़ा ट्रेडिशनल शहर है, पख्तूनों का, बलोचों का बड़ा एक न क्वेटा या बलोचिस्तान है, वेरी मतलब रिवायती फैमिलीज हैं, रिवायती लोग हैं, बड़े मुरब्बत वाले हैं, इनकी सदियों पुरानी इनकी रिवायतें हैं। तो क्वेटा में जैसे या उसमें ये चीज़ें क्यों ज़्यादा होना शुरू हो गई हैं कि क्या मॉडर्नाइजेशन बढ़ रही है जिसकी वजह से ये इश्यूज आना शुरू हो गए? एक और चीज़ इंफॉर्मेशन एक और दूं, जो पख्तून हैं उनमें या जो लोकल है उनमें, वहां के जो बलोच या पख्तून है उनमें आपको जो है बहुत कम ये रेशो मिलेगी। पख्तून जो है उनका मेंटल सेट जो है वो मेंटालिटी जिसे आप कहते हैं वो ये है कि उनके यहाँ 2 शादियां हो जाएं 3 शादियां हो जाएं, उनको पता है ये हमारी जो है कॉमन बात है और हमने गुजारा करना है। उनकी लेडीज में वो चीजें नहीं होती। हम लोग थोड़ा सा आप कहें कि हम लोग पोजेसिव हो जाते हैं।
ہم لوگ جو ہیں وہ پوزیسو ہو کر کہ نہیں دوسری شادی ہو گئی تو ہم کیسے اس ریلیشن کو چلائیں گے، وہ ہم ریلیشن وہیں پہ ہی سٹاپ کر دیتے ہیں، اس کو چلانے کی ہی کوشش نہیں۔ آپ پنجاب سے، آپ کو یہ ریشو بہت کم ملے گی۔ پنجاب سے وہاں پہ میرا خیال ہے آپ کے فور فادر جہاں سے گئے تھے پنجاب سے جا کے سیٹل ہوئے تھے وہاں پہ، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی اس میں تھا بہرحال۔ جی آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی ہاں، تو میں وہی پوچھ رہا تھا کہ آپ نے کہا نا کہ وہاں پہ جو لوکل پختون یا بلوچ ہیں ان فیملیز میں مسئلے نہیں ہیں، جو بہر پنجاب یا کراچی سے لوگ سیٹل ہوئے وہاں پہ کوئٹہ میں، تو ان میں یہ پرابلم ہے، ڈیورسز کے ایشوز آتے ہیں۔ جی روف صاحب، ان میں بہت زیادہ یہ ایشوز ہیں۔ جو پختون ہیں ان کا تو کامن جو ہے وہ ہے کہ انہوں نے 1 2 یا 3 شادیاں کرنی ہوتی ہیں، لیکن جو اگر آپ پنجابی دیکھ لیں یا سارے بھی نہیں اردو کرتے، اسپیکنگ دیکھ لیں، خیر سارے بھی نہیں کرتے، میرے بہت سارے پختون دوست ہیں، انہوں نے سب نے ان کی ایک میرج ہے، سارے بھی نہیں کرتے۔ بلوچستان کا مجھے نہیں پتہ، لیکن یہاں اسلام آباد میں بہت سارے پختون بھائیوں کو جانتا ہوں، سارے بھی 2 2 3 3 نہیں کرتے، ایک دیکھیں سارے نہیں کرتے، لیکن ان کا ایک جو چیز ہے، اگر میجورٹی اکثریت اگر آپ دیکھیں تو ان میں یہ چیز پائی جاتی ہے، اور ان میں یہ کامن چیز ہے، کامن ہے، اس لیے ان کی فیمیلز بھی اور میلز بھی وہ اس حساب سے تیار ہوتے ہیں، لیکن جو ہمارے ہاں ہیں وہ کامن نہیں ہے اور ہم اس حساب سے تیار نہیں ہوتے۔ بہرحال آپ لاسٹلی اس پہ آپ نے کہا تھا پرائم منسٹر پاکستان یا اوور آل سوسائٹی یا حکومت اس پہ کیا کر سکتے ہے؟ یہ سوشل وہ ایشو ہے، لوگوں کے پرسنل ایشو سمجھا جاتا ہے، اس میں حکومتیں تو انٹرفیئر نہیں کر سکتی۔ حکومت جو ہے وہ اس طرح انٹرفیئر کر سکتی ہے کہ دیکھیں اب جیسے میرا کیس تھا، اس میں تو میں نے بریولی جو ہے وہ سٹیپس اٹھائے، اور میں اپنے بیٹے کو بھی جو ہے اپنے ساتھ جو ہے وہ ان سٹیپس پہ لے کر چل رہی ہوں، میرے لیے مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن مجھ جیسی اور بہت ساری لیڈیز ہیں جو فیملیز کو دیکھنے لگ جاتی ہیں، سٹیپس نہیں اٹھا پاتی ہیں، یا جن میں وہ ہمت ہی نہیں ہوتی ہے، تو ان کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم آ جاتی ہے، یعنی کہ سپریشن ہو گئی تو آگے سے بچہ جو ہے وہ ظاہر سی بات ہے باپ کے لیے تو آسان ہے کہ وہ جو ہے کسی نہ کسی طرح وہ اس کو ہینڈل کر لے گا، لیکن مدر کے لیے یہ ہے کہ ایک تو وہ جاب ڈھونڈے، اگر جاب ڈھونڈے تو کتنی مشکل سے وہ اس کو پالے، اور کیا تو کم سے کم جو ہے وہ سوسائٹی یا ہمارا جو لا ہے وہ اس طرح کا بننا چاہیے کہ وہ ان بچوں کے لیے کوئی جیسے وظیفے وغیرہ ہیں وہ لگا دیے جائیں، وہ تو ہے میرا خیال تاکہ ان کی کوئی فائنینشلی آلریڈی میرا خیال ہے فیملی کورٹس ہیں جس میں آپ جا کے سنگل مدر جو ہیں وہ کلیم کر سکتے ہیں ایکسپینسز اپنے بچوں کو، اور کورٹس کا بہت لمبا پروسیس ہے، اور وہ پروسیسز اتنے لمبے ہوتے ہیں کہ وہ اگر نیڈی بھی مدرز ہوں گی تو ان کے بھی وہ ایشوز جو ہیں وہاں پہ ڈیل نہیں ہوتے۔ چلیں بہرحال بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بڑا تفصیل سے ایک سوشل ایشوز پہ آپ نے بات کی، تھینک یو ویری مچ آپ کے ٹائم کا اور تمام گفتگو کا۔ پھر کسی وقت کسی ایشو پہ ہو تو ضرور آپ سے بات کریں، بہت شکریہ عائشہ آپ کا۔ انشاءاللہ تھینک یو۔